مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یہاں جتنے بھی آپ حضرات موجود تھے مسجد میں تمام ہی حضرات تقریباً قرآن پاک پڑھتے رہے, اور یہی وہ عمل ہے, یہی وہ ہیلپ ہے جو ہم کسی بھی مسلمان کے جانے کے بعد کر سکتے ہیں. یہ اسلام کی خوبصورتی ہے, بلکہ قرآن کی ایک آیت ہے سورہ نجم کی, وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ, کہ انسان پر اتنا ہی ہے جو اس نے خود کیا. ہمارے علماء کہتے ہیں یہ حکم بنی اسرائیل کے لیے تھا, حضور کی امت پر اللہ کا کرم ہے کہ اگر اس کا خاتمہ ایمان پہ ہوا ہو, سرکار کا امت ہی ہو, وہ اس دنیا سے ایمان کی سلامتی کے ساتھ چلا گیا ہو, اس کے بعد آنے والے صدقات اور خیرات اور دعائیں اس مسلمان کو قبر میں برزخ میں فائدہ دیتی ہیں. اللہ کا بڑا کرم ہے ہم پر. اس لیے سب سے بڑی کوشش ہماری یہ ہونی چاہیے زندگی میں کہ ہمارا ایمان سلامت ہے. کوئی ایسا عمل نہ کریں جس سے ایمان ڈیمیج ہو جائے. اگر ایمان کی سلامتی کے ساتھ قبر میں ہم چلے گئے تو انشاءاللہ بخشش میں آسانیاں ہوں گی. ہزارہ لوگ بلکہ لاکھوں لوگ ایوری ڈے دعا کرتے ہیں, اور سب مسلمان کے لیے سارے ثواب ہوتا ہے, دعائیں ہوتی ہیں, پتہ نہیں کس کی دعا اللہ کی بارگاہ میں مقبول اور مستجاب ہو اور ہمارے امیدوار ہو جائیں. تو اس خلوص کے ساتھ اور اس عقیدے اور بلیو کے ساتھ اور اس یقین کے ساتھ کہ ہم مرحوما کے اثار ثواب کے لیے ہم یہاں جمع ہیں, اگر یہ اثار ثواب اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا اور اللہ قبول فرماتا ہے, ہماری خلوص پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ اس خلوص اور اخلاص کے ساتھ دعا کرتے ہیں. مسلمانوں کے خلوص کے ساتھ دعاؤں کا اللہ رب العزت کے ہم بڑی ویلیو ہے, اور اللہ ہم گناہ گاروں کے دعاؤں کو قبول فرماتا ہے, اور وہ سخی بھی ہے, اس کے خزانوں میں کمی بھی نہیں ہے, اور وہ دیتا بھی ہے. حضور خود فرماتے ہیں, ایک حدیث پاک ہے میرے پیارے نبی فرماتے ہیں, اللہ وجود وجودا وانا وجود بنی آدم. میرے نبی کریم فرماتے ہیں اللہ وجود وجودا, اللہ سب سے بڑا سخی, اللہ سب سے بڑا سخی ہے, وہ دیتا بھی ہے, سخی بھی ہے, اس کے خزانوں میں کمی بھی نہیں, مانگنے میں کمی ہماری طرف سے. آپ مانگے تو صحیح, وہ خدا دینے میں دیر نہیں لگاتا. پھر حضور فرماتے وانا وجود بنی آدم, آدم کی اولاد میں حضور فرماتے ہیں سب سے بڑا سخی میں, سرکار بھی سخی ہیں اور وہ اعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. بنابراین منجا خود دلخط روشی صلاح خورا بار که روش کم خوریدی بیا بزا روش بود بیشانه تو روشی تو روشی خوشی آن روشی لون دلخط روشی هل زرکای تیر دمارش نماده بی براسی سلام علیکم خلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة
الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما